حضراتی دماغ سے ایک ایک مرتبہ پھر سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کے مرحوم سید جواد احمد جعفری اور مرحوم مولانا سید ست حسن رضوی ابن سید حادی حسین کی روحوں کو جملہ مومنین و مومنات کی روحوں کو شاد فرما. والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. صلى الله عليه وسلم. برادران عزیز، یہ قرآن حکیم جو معجزہ ختم نبوت کے طور پر ہمارے ہاتھوں میں ہے، اس قرآن حکیم کی ایک ایسی آیت میں نے اس وقت آپ حضرات کے سامنے تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی ہے جو بے انتہا فکر انگیز ہے. اس دور میں، بلکہ اس دور میں کیا منحصر ہے، آغاز سلسلہ وحی سے لے کر آج تک جو منکرین وجود مقدس حق سبحانہ وتعالی، جو منکرین نبوت ہیں، جو منکرین وحی ہیں، وہ قرآن مجید پر مختلف اعتراضات کرتے ہیں. من جملہ ان کے ایک اعتراض یہ ہے کہ قرآن مجید میں مطالب کی تکرار بہت زیادہ ہے، ایک ہی بات بار بار کہی گئی ہے، ایک ہی بات بار بار دہرائی گئی. بعض حضرات کا اعتراض یہ ہے کہ قرآن مجید میں نعوذ باللہ تضاد ہے، ایک بات کہیں پہ کہی گئی ہے اور دوسری جگہ پر اس سے متضاد بات کہی گئی ہے. بعض حضرات کو کہیں تضاد نظر آتا ہے تو کہیں تناقض نظر آتا ہے. یہ تمام باتیں زبان وحی کو نہ سمجھنے کی بنا پر ہیں. میں
اکثر زور دیتا رہا ہوں اور توجہ دلاتا رہا ہوں اس نقطے کی طرف کہ زبان شناسی بہت اہم چیز ہے. قرآن کی زبان کا سمجھنا, میں کسی پر اعتراض کرنے سے پہلے آپ کو یہ یقین کرنا ضروری ہے کہ وہ کہہ کیا رہا ہے. آپ کسی کی بات پہ اعتراض کرنا چاہتے ہیں تو پہلے اس کی بات کو سمجھیں اور یہ ثابت کیجیے کہ جو آپ سمجھ رہے ہیں وہی اس نے کہی ہے یا جو اس نے کہی ہے کہ نہیں وہ بات پہلے سمجھ لیجیے, پھر اس پر کوئی اعتراض وارد ہوتا ہو تو اعتراض کیجیے. لیکن اگر کہنے والا کچھ اور کہہ رہا ہے, اعتراض کرنے والا کچھ اور اعتراض کر رہا ہے, تو پھر یہ گفتگو دانشمندانہ گفتگو نہیں ہوگی, یہ گفتگو منطقی گفتگو نہیں ہوگی, یہ گفتگو عقلی گفتگو نہیں ہوگی. عقل و منطق کا تقاضا یہ ہے, عقل عمومی کا تقاضا یہ ہے, کامن پروڈنس کا تقاضا یہ ہے کہ بات کو پہلے سمجھا جائے, سمجھنے کی کوشش, اس کے بعد اس پہ اعتراض کرے. قرآن مجید نے اعتراضات پر پابندی نہیں لگائی ہے, قرآن مجید نے سوالات پر پابندی نہیں لگائی. قرآن مجید تو خود سوتے ہوئے ذہنوں کو جھنجھوڑتا ہے. کیوں سو رہے ہو, کیوں غفلت میں ہو, کیوں تفکر نہیں کرتے, کیوں تعقل نہیں کرتے, کیوں تدبر نہیں کرتے, کیوں پنجکاوی نہیں کرتے, کیوں جستجو نہیں کرتے, کیوں شرف نگاہی سے کام نہیں دیتے, کیوں شرف کاری نہیں کرتے, کیوں تعمق نہیں کرتے, فضائے قرآن میں پرواز کیوں نہیں کرتے. یہ کھلی ہوئی روح پرور جان فضا فضائے وحی ہے, پرواز کرتے تو دیکھو, پرواز کرتے تو دیکھو. اگر کوئی سوال پیدا ہوتا ہے تو یہ نہیں کہا کہ سوچو مت, سوال پیدا نہ کرو, سوال آئے تو سوال سے صرف نظر کر لو, کہ سوال آئے گا, سوال آئے تو فاسألوا اہل ذکر ان کنتم لا تعلمون. اگر سوال پیدا ہو تو جو اہل ذکر ہیں ان سے سوال کر لو. سوال پر پابندی نہیں عائد کی گئی ہے بلکہ سوال کرنے کو انکریج کیا گیا. جس خدا سبحان نے یہ ذہن بشری خلق فرمایا ہے کہ جس میں سوالات پیدا ہوتے ہیں, اسی خدا سبحان نے اس کا جواب کا بھی بندوبست کیا. پرانی مثال ہے, میں یہ مثال شاید کراچی میں بھی ذکر کر چکا ہوں گا, شاید لندن میں ذکر کیا ہے دوسرے مقامات پہ, ابھی ذی الحجۃ الحرام میں دہلی میں ذکر کیا. پروردگار عالم نے یہ جسم ہمیں دیا, اس جسم کی ضروریات, اس جسم کے لیے غذا ضروری ہے. جسم جس خدا نے دیا ہے اسی خدا نے جسم کی غذا کا بندوبست بھی کیا. بچہ آغوش مادر میں بعد میں آتا ہے, سینے مادر میں اس کی غذا پہلے آتا ہے. پھر آغوش مادر میں آنے کے بعد, شیر خالگی کا زمانہ گزارنے کے بعد, اسے نان و نان گندم کی ضرورت ہوتی ہے, اور چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. تو قدم انسان کا زمین پر بعد میں پڑتا ہے, گندم پہلے روئیدہ ہو جاتا ہے. ابھی بچہ ماں کی گود میں ہے, کھڑا نہیں ہو سکتا, چل نہیں سکتا, مگر روٹی ماں اس کے اپنے ہاتھ سے توڑ کر اس کے منہ تک پہنچا دیتی, نوالا بنا کے اس کے منہ میں دے دیتی. وہ خود اپنے ہاتھ سے کاشت نہیں کر سکتا, وہ اپنے ہاتھ سے گیہوں
کو روٹی میں تبدیل نہیں کر سکتا, وہ اپنے ہاتھ سے روٹی توڑ کے نوالہ نہیں بنا سکتا, لیکن یہ سب چیزیں پہلے فراہم ہو گئی جس خدا سبحان نے, توجہ رکھیے گا, جس خدا سبحان نے جسمانی وجود کا اتنا خیال فرمایا ہے کہ جسم کے جتنے تقاضے ہیں اس کی جو غذا ہے وہ پہلے پوری کی, جسمانی وجود بعد میں عطا کیا. اسی خدا سبحان نے ذہن انسانی کا بھی یہ خیال کیا ہے, روح انسانی کا بھی یہ خیال کیا ہے کہ سوالات ذہن میں بعد میں پیدا ہوں گے, سلونی سلونی قبل ان تفقدونی کہنے والے پہلے پیدا کر دیے تاکہ تم عدل الہی میں خلل نہ دیکھ سکو. ذہن میں سوالات آئیں, سوال پہ پابندی نہیں لگائی جیسے جسم پہ بھی پابندی نہیں لگائی. اللہ سبحانہ و تعالیٰ ایسا جسم دے سکتا تھا جس میں بھوک ہی نہ پیدا ہوتی, کہا نہیں میں جسم دوں گا اور ایسا جسم دوں گا جس میں بھوک پیدا ہوگی, جس میں طاقت گھٹے گی بڑھے گی, جب طاقت گھٹے گی تو بھوک پیدا ہوگی. بھوک ایک الارم ہے, نیچرل الارم ہے کہ انرجی کم ہو گئی اب اور چاہیے. اسی طرح یہ سوالات ایک الارم ہے کہ روح کی جو غذا ہے علم, اس کی طلب کے لیے انسان ہمیشہ کوشش کرتا ہے. میں یہ عرض کیا کرتا ہوں کہ سوالات ذہن انسانی میں پیدا ہی اس لیے ہوتے ہیں تاکہ انسان باب علم سے جدا نہ رہ سکے. قرآن ہے جس نے تفکر پہ زور دیا, تدبر پہ زور دیا, تعقل پہ زور دیا, تحقیق پہ زور دیا, کنجکاوی پہ زور دیا, دقیقہ سنجی سکھائی. یہ قرآن جب آپ پڑھیں گے تو شروع سے آخر تک موضوع اس کا ایک بارہا کا ہے, ہمیشہ کہوں گا موضوع ایک کیا ہے, موضوع کیا ہے, توحید. قرآن مجید کا موضوع بس ایک توحید, مگر مضامین کی کثرت الا ماشاء. اگر انسان کے پاس ادبی ذوق ہو, اگر انسان کے پاس زبان و بیان کا شعور ہو, اگر انسان فصاحت و بلاغت کے رموز و نکات کو جانتا ہو, اگر انسان صنائع و بدائع کلام پر دسترس رکھتا ہو, اگر انسان ایما و اشارہ کو سمجھ سکتا ہو, اگر انسان تشبیہ و استعارے کو باز کر سکتا ہو, تو پھر یہ انسان سمجھ سکے گا کہ کوئی دو لفظ قرآن میں مقرر نہیں آئے. اعتراض تو بہت دور کی بات ہے کہ قرآن مجید میں مقرر مطالب آئے, کوئی دو لفظ مقرر نہیں, وہاں تجلی میں تکرار نہیں ہے. مقرر تو وہاں ارشاد ہوتا ہے کہ جہاں خزانہ محدود ہو. انسان ہو, کوئی بشر ہو, کوئی کتنا ہی بڑا ادیب ہو, کتنا ہی بڑا خطیب ہو, کتنا ہی بڑا شاعر ہو, کچھ دنوں کے بعد وہ مضمون تکرار کرنے لگتا ہے, کہی ہوئی بات دہراتا ہے, کہے ہوئے شعر سناتا رہتا ہے. ایک مرتبہ ایک غزل کہہ لی اور زندگی بھر مشاعروں میں سناتے پھر رہے ہیں. ایک مرتبہ ایک سلام کہہ لیا, اسے ہر مجلس میں سناتے پھر رہے ہیں. شاعروں کے لیے چھوٹ ہوتی ہے, آپ ان سے ایک ہی سلام ہزار بار سن کے واہ واہ کرتے ہیں. خطبہ کے اوپر ذرا پابندی ہوتی ہے, تو اپنی ایک تقریر دوبارہ نہیں سنا سکتے. لیکن جن خطبہ کو یہ حسرت ہوگی وہ تقریر بار بار سنائے, انہیں خطابت چھوڑ دینی چاہیے.
خطبہ سنانے کی جو چیز نہیں ہوتی ہے, شاعری سنانے کی چیز ہوتی ہے, خطبہ خطاب ہوتا ہے. میں اکثر کہتا ہوں کہ تقریر کا فن زندہ تخلیقی عمل ہے. شاعر شاعری پہلے کر لیتا ہے پھر سناتا رہتا ہے, خطیب کا خطبہ یہی شروع ہوتا ہے یہی ختم ہوتا ہے. اس میں مقرر ارشاد کی گنجائش نہیں ہوتی, ہونی بھی نہیں چاہیے, ہونی بھی نہیں چاہیے. بہرحال یہ تو درمیان جملے معترض آتا ہوں آپ کی حس سے ظرافت کو چھیڑنے کے لیے, ورنہ مثال یہ دے رہا تھا کہ کوئی ادیب ہو, کوئی خطیب ہو, کوئی شاعر ہو, کوئی عالم ہو, کوئی فقیر ہو, کوئی متکلم ہو, کوئی فلسفی ہو, اس کے یہاں مطالب کی تکرار ہوگی. کیوں ہوگی؟ اس لیے کہ اس کا وجود محدود ہے, اس کا ذہن محدود ہے, اس کا علم محدود ہے, اس کا ویژن محدود ہے, اس کی بصارت بصیرت ذکاوت ذہانت سب محدود ہے. لیکن یہ قرآن خالق متعال کا کلام ہے, ذات نامتناہی کا لامتناہی کلام. ممکن نہیں ہے کہ اس میں تکرار ہو. 114 سورے ہیں, 114 سوروں میں 114 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے. ایک سورے کے شروع میں نہیں ہے تو ایک سورے کے درمیان میں آیا ہے. 114 مرتبہ بسم اللہ بھی 114 معانی کے ساتھ آیا ہے, ایک معنی نہیں ہے اس کا. ترجمہ الگ انداز سے ہونا چاہیے, اور جب تک یہ ترجمہ 114 بسم اللہ کا ترجمہ 114 طریقوں سے نہیں ہوگا, اس وقت تک ہمیں کہنا پڑے گا کہ ذہن بشری ترجمہ قرآن سمجھنے سے قاصر ہے. اس سے جس کی ذہانت میں شبہ, جس کے حافظے میں شبہ, جس کی قوت ذاکرہ میں شبہ, جس کا نفس کمزور ہو, جو تحمل نہ کر سکتا ہو, تحمل بمعنی حمل نہ کر سکتا ہو, اپنے اس بار امانت کو نہ لے سکتا ہو, اس سے بار بار چھوٹے بچوں کو بار بار سبق پڑھایا جاتا ہے. کن ذہن بچوں کو بار بار سبق پڑھایا جاتا ہے. جب مخاطب خدا ہو, مخاطب مصطفیٰ ہو, جہاں ذہانت و فراست کا یہ عالم ہو کہ پورا لفظ بھی اگر نہ کہا جائے, صرف الف کہہ دیا تو معنی سمجھ گئے, لام کہہ دیا تو معنی سمجھ گئے, میم کہہ دیا تو معنی سمجھ گئے, طہ کہہ دیا تو معنی سمجھ گئے, کاف ہا یا عین صاد کہہ دیا, ایک حرف کہا اور ایک دنیا مفہوم کی سامنے آ گئی. ایک حرف ادا ہوا ادھر کل کے مشیت سے, ایک حرف ادا ہوا ادھر نگاہ مصطفیٰ میں, ایک جہاں میں معنی سم ہو گیا. جہاں فیض کا یہ عالم ہو, استفاضے کی یہ کیفیت ہو, جہاں عطا کی وہ کیفیت ہو اور اخذ کی یہ کیفیت ہو, وہاں ممکن ہے کہ تکرار ہو مضمون میں. یہ ممکن نہیں. مضامین تہ پر تہ ہیں. میں مشہور ہوتا ہوں کہ کبھی کبھی ادبی حوالہ دوں, ادبی بحثیں بھی, ادب برائے ادب کا میں قائل نہیں ہوں, ادب برائے زندگی ہے, ادب برائے معرفت ہے,
ادب برائے ارتقاء نفس ہے، ادب برائے اعتلاء نفس ہے، ادب برائے تزکیہ نفس ہے. ادب کا حوالہ اس لیے دیتا ہوں کہ ادب سے ہمارا نفس بھی پاکیزہ ہوگا، ہمارے وجود کی لطافتیں تازہ رہیں گی اور کلام سمجھنے کی صلاحیت ہے. اس لیے ادب اور ادب کے مطالعے کا حوالہ دیتا ہوں. ادبی ذوق آپ کی رہنمائی کرے گا کہ کبھی کبھی موضوع ایک ہوتا ہے، مضمون دہدار ہوتا ہے. اس بات کو سمجھانے کے لیے ایک پرانی مثال دے رہا ہوں، یقیناً یہ میں نے ہی مثال دی تھی، پھر اسے مقرر عرض کر رہا ہوں. میر انیس کا ایک مثال آپ سامنے رکھ لیجیے. وہ فرماتے ہیں کہ ایک پھول کا مضمون ہو تو 100 رنگ سے باندھو. اس کا کیا معنی؟ یعنی اگر پھول سامنے رکھ دیجیے شاعر کے، کہیے کہ یہ پھول ہے، اس پھول پر آپ کو 100 شعر کہنے ہیں، تو موضوع ایک ہوگا، موضوع کیا ہے؟ پھول. لیکن ہر شعر میں مضمون الگ ہوگا، تبھی قدرت شاعرانہ سامنے آئے گا. غالب کا دیوان اٹھا کے دیکھ لیجیے، اس میں ایک نظم ہے گلی کی تعریف، گلی. ایک نظم ہے آم کی تعریف. اس گلی کی تشبیہات کیا کیا ذہن غالب نے خلق کی، کیا کیا تشبیہ. ہر شعر میں بلکہ ہر مصرے میں الگ ایک مضمون ہے، مگر موضوع ایک ہے. بات سمجھ میں ہے؟ مضمون ایک، موضوع ایک ہے، مضمون ایک. اسی طریقے سے قرآن مجید کا موضوع ایک ہے، اور وہ ہے توحید، مگر ہر آیت میں نیا مضمون ہے. بلکہ کہیں کہیں تو ایک ایک آیت میں تہ بتہ نہ جانے کتنے مضمون ہیں. اسی لیے کسی اور نے نہیں، ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم، ارشاد فرمایا ہے. کیا ارشاد فرمایا حضور؟ حضور نے ارشاد فرمایا کہ یہ قرآن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایسی نعمت ہے کہ ظاہر ہو انیق، اس کا ظاہر جو ہے وہ جاذب نظر ہے، حسین ہے، دلکش ہے، وباطن ہو عمیق، اور اس کا باطن گہرا ہے. فرمایا کہ اس کے باطن کے باطن ہیں، باطن کے باطن ہیں، باطن کے باطن. یہاں تک کہ ایک روایت میں کہ 7 بطون ہیں، ایک روایت میں کہ 70 بطون ہیں. یہ 7 اور 70 کا فرق اس لیے ہے کہ مراد یہ نہیں ہے کہ ایگزیکٹلی 7 یا 70 ہے، کہنے کا مقصد یہ ہے کہ بہت سے بطون ہیں، یعنی تہ در تہ مضامین ہیں. جتنا تمہارے اندر غواصی کا حوصلہ ہوگا، جتنا اس آب زلال وحی میں ڈوبنے کی سکت ہوگی، جتنا غرق ہونے کی سکت ہوگی، جتنی غواصی کی صلاحیت ہوگی، اتنے گوہر مضامین تم لا سکو گے. جتنا ڈوبنا آتا ہوگا تمہیں، اتنے ہی موتی چن کے لا سکو گے. جتنی پرواز کر سکو گے، اتنے ہی تارے توڑ کے لا سکو گے. یہ تمہاری پرواز پر، یہ تمہاری غواصی پر، ورنہ یہ ہے قرآن جس کے بطون کا کوئی احصا نہیں کر سکتا، کوئی تحقیق نہیں کر سکتا. اگر یہ بات ذہن عالی میں ہو تو پھر میں ایک جملہ کہہ کر آگے بڑھوں کہ جو لوگ قرآن مجید کا ترجمہ پڑھتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، قرآن کی تلاوت کرنی چاہیے اس کے اصل الفاظ میں، عربی اصل الفاظ کی اپنی تاثیر ہے، تکوینی تاثیر ہے. آپ ایک لفظ منہ سے کہتے ہیں، ہونٹوں پہ آتا ہے جب ایک لفظ، ایک کلمہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آپ کو معلوم نہیں کہ یہ ایک جنبش ہے لفظ اس کائنات میں کتنی نورانیت بکھیر دیتی ہے. آپ کی زبان سے نور کا فوارہ نکلتا ہے، آپ کو نظر نہیں آتا، خود آپ کو نظر نہیں آتا،
لیکن یہ نور کا فوارہ جو آپ کی زبان سے نکلتا ہے ایک بسم اللہ کہنے سے, یہ وہ نگاہیں دیکھتی ہیں کہ جو دیکھتی ہیں, وہ نگاہیں دیکھتی ہیں کہ جو دیکھتی ہیں. آپ سورہ مبارک حمد کی تلاوت کرتے ہیں, سورہ مبارک حمد کو آپ معمولی چیز سمجھتے ہیں. یہ جو ایثار ثواب میں اکثر کہا جاتا ہے ایک سورہ فاتحہ پڑھ دیجیے, لوگ کس قدر سرسری طور پر کس قدر بے اعتنائی سے اس کی اہمیت کے قائل نہیں ہوتے ہیں, سورہ حمد پڑھ کے گزر جاتے ہیں. یہ سورہ حمد یہ لنگر زمین و زمان ہے. اس سورہ حمد کی عظمت, اس کا وزن, اس کا ثقل, اس کی نورانیت, اس کی جذابیت, اس کی کشش, اس کی تاثیر, اس کی گریویٹی آپ کو اندازہ نہیں. اور اسی لیے اس پوری کائنات میں کتنی بار سورہ حمد کی تلاوت روزانہ ہوتی ہے. تمام تباہ کاری کے وسائل اور اوزار کے باوجود اگر یہ کائنات قائم ہے تو اس کے کچھ وسائل ہوں گے, کچھ اسباب ہوں گے. ان اسباب میں سے ایک عظیم و شان سبب یہ قرآن, سورہ مبارک ہم. یہ سورہ مبارک ہم کتنی عظیم غذا ہے روح انسانی کے. اصل پڑھیں عربی میں, ساتھ میں ترجمہ بھی پڑھیں. ایسا نہ کریں, یہ نہ کہیے گا کہ انہوں نے کہا بس قرآن پڑھیے ترجمہ پڑھنے کی ضرورت نہیں. اصل پڑھیں ترجمہ بھی پڑھیں. نہ اصل پڑھنے سے ترجمے سے بے نیاز ہو سکتے ہیں, نہ ترجمہ پڑھنے سے اصل سے بے نیاز ہو سکتے ہیں. لیکن ایک ترجمہ پڑھ لینے سے یہ نہ سمجھ لیجئے کہ قرآن سمجھ گئے. بس یہ ایک جملہ ہے, ایک ترجمہ نہیں, ایک ترجمہ, دو ترجمہ, دس ترجمے, بیس ترجمے بھی اگر آپ پڑھ لیں, سو ترجمے بھی اگر آپ پڑھ لیں, تو وہ ترجمے کس کے کیے ہوئے ہیں؟ خاکی خاطی انسانوں کے کیے ہوئے ہیں, غیر معصوم انسانوں کے کیے ہوئے ترجمے ہیں. مجتہد ہوں گے, فقیہ ہوں گے, عارف ہوں گے, ادیب ہوں گے, نحوی ہوں گے, صرفی ہوں گے. کسی نے نحو و صرف و بلاغت کے نقطۂ نظر سے قرآن کا ترجمہ کیا, کسی نے فلسفیانہ نقطۂ نظر سے قرآن پہ حواشی لکھے, کسی نے علم کلام کے زیادہ حوالے دیے, کسی نے فقہ کے. ہر شخص نے جس علم و فن کا وہ تھا اس علم و فن کا سہارا لے کر قرآن کی تشریح کرنے کی کوشش کی, مگر یہ سب تھے خاکیوں خاطی, عام انسان, عام بشر. آپ تمام انسانوں کے کیے ہوئے ترجموں کو پڑھنے کے بعد بھی یہ اطمینان نہ پیدا کر لیں کہ قرآن سمجھ گئے. اور سمجھ کے کہیں گے بھائی جو مضمون اس آیت میں ہے وہی مضمون اس آیت میں. اگر ایک ہی مضمون ہوتا تو دو آیتیں نہ ہوتی. یقیناً ہم نہیں سمجھ پا رہے ہیں کہ دونوں میں نزاکت کیا ہے, دونوں میں ظرافت کیا ہے, دونوں میں لطیف سا فرق ہے تو کیا ہے. وہ فرق ہماری نگاہ میں نہیں آ پا رہا. اور سمجھا میں اور مثال نہیں جہت, پرانی مثال نہیں جہت سے دے دوں. تمہید پڑھتی چلی جا رہی ہے, اصل مجلس ابھی ٹھہری ہوئی ہے. میں نے کبھی عرض کیا تھا کہ تجلی میں تکرار نہیں ہے, پروردگار کوئی چیز مقرر خلق نہیں فرماتا. آپ کسی ہرے بھرے لہلہاتے ہوئے چمن میں چلے جائیے جب بہار شباب پر ہو, اور کوئی دو گلاب کے پھول توڑ لیجیے, آپ کی نگاہ دونوں میں فرق نہیں کر سکے گی, مگر فرق ہوگا. فرق ہوگا, آپ فرق بیان کرنے کی قدرت نہیں ہوگی. آپ بیان کی قدرت نہیں, الفاظ ساتھ چھوڑ دیں گے, آپ کا تخیل ساتھ چھوڑ دے گا, آپ کی جتنی بھی مشق سخن ہو, آپ کی شاعری خطابت,
ادبیت سب دھری رہ جائے گی، زباندانی سب دھری رہ جائے گی، آپ قادر نہیں ہیں کہ دو گلاب کے پھولوں میں جو فرق و امتیاز ہے وہ بیان کر سکیں۔ جب دو گلاب کے پھولوں میں فرق و امتیاز بیان کرنے کی قدرت نہیں آئے تو قرآن کی دو آیتوں میں فرق و امتیاز اگر نظر نہ آئے تو پھر یہ کہنے کا حق کیسے پیدا ہو گیا کہ دونوں آیتوں میں ایک ہی مضمون ہے؟ وہ الگ مضمون ہے، یہ الگ مضمون ہے۔ آپ کی نگاہ دقیقہ شناس نہیں ہے، آپ کی نگاہ لطیفہ شناس نہیں ہے۔ جس کے قلب مبارک پر یہ نازل ہوا ہے، یا اس کی بارگاہ میں پہنچ جائیے جس کے سامنے نازل ہوا ہے، اس کی بارگاہ میں پہنچ جائیے کہ جس کے لیے پیغام آیا ہے، یا اس کی بارگاہ میں پہنچ جائیے کہ جس کے جو کہتا ہے کہ میں وحی کی آواز سنتا تھا، میں نور نبوت اپنی آنکھوں سے دیکھتا تھا۔ ابھی میں نے ایک جملہ کہا تھا نا کہ جب آپ بسم اللہ الرحمن الرحیم کہتے ہیں، جب آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا نام لیتے ہیں، جب آپ معصومین کا نام لیتے ہیں، جب آپ درود پڑھتے ہیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد کہتے ہیں، جب آپ یا علی کہتے ہیں، جب آپ یا حسین کہتے ہیں، تو آپ کے دہن سے نور کا فوارہ چھوٹا ہے، لیکن آپ کو خود نظر نہیں آتا۔ ملائکہ میں ایک اتحاج کی کیفیت ہوتی ہے۔ حدیث میں ہے، حدیث معصوم، کہ جب فرش عذاب بچھتا ہے یا کہیں کوئی ایسی محفل ہوتی ہے، کوئی ایسی بزم ہوتی ہے جہاں ہمارا تذکرہ ہوتا ہے، تو وہ مجلس آسمان والوں کے لیے ایسی جگمگاتی ہے کہ ان کی نگاہیں خیرہ ہو جاتی ہیں۔ یہ نور ہمارے آپ کے دہن سے ساطع ہو رہا ہے، انہیں نظر آ رہا ہے، ہمیں نہیں نظر آ رہا ہے۔ یہ کسی کو نظر آنا ہو، کسی کو نظر آنا آنا، یہ بھی اس اللہ سبحانہ و تعالی کی حکمت کا تقاضا، تدبر کا تقاضا، نظام بنایا گیا ہے، ایک نظام ہے۔ ایک حد تک ہمیں نہیں نظر آئے گا، ہمارے عمل کا نور ہمیں ابھی نظر نہیں آئے گا، ہمارے عمل کا نور ابھی نظر نہیں آئے گا، بعد میں نظر آئے گا۔ اور نظام الہی ہے، جنہیں نظر آتا ہے ہمیں نظر آتا ہے، لیکن نظام عمومی یہی ہے۔ بہر گزارش یہ کر رہا تھا کہ دو آیتوں میں یکساں مضمون نہیں ہوتا۔ اور ابھی جو میں نے نور کی مثال دے دی، اس نور کی مثال کو اور واضح کر دوں کہ جب کوئی بزم یہاں سجتی ہے تو کبھی کبھی ایسا نور ساتھ ہوتا ہے کہ ملائکہ کی آنکھیں خیرہ ہو جاتی ہیں۔ سند میں حدیث ہے، کیسا پڑھ لیجیے، مراتب وہ معصومین ہیں، وہ معصومین ہیں، ان کی اصل نور ہے، فرع نور ہے، ظاہر نور ہے، باطن نور ہے، ان کا وجود مبارک مقدس نورانی ہے، ان کا کلام نورانی ہے، وہاں نور ہی نور ہے۔ ہم خاکی ہیں، خاتی ہیں، ان کے نور سے ملائکہ کی نگاہیں خیرہ ہوتی ہیں، لیکن ہمارے درمیان بھی جب ان کا ذکر ہوتا ہے تو انہی کے صدقے میں ان کے ناموں کی نورانیت ایسی ہوتی ہے کہ جو ہمارے گناہوں کی ظلمانیت کو ڈھاک لیتا ہے۔ بھائی
سچ ہے، یہ کوئی مبالغہ نہیں ہے، یہ کوئی ایکسیجریشن نہیں، یہ کوئی رائے کو پہاڑ نہیں بنا رہا. ہم لوگوں میں سکت نہیں ہے، صلاحیت نہیں ہے، استعداد نہیں ہے، قدرت نہیں ہے کہ ان کے ادنا مراتب فضائل کو بھی سمجھ سکیں. مبالغہ تو دور کی بات ہے، لیکن ایک کوشش کریں، ان کا نام گرامی بھی، ان کا نام مبارک ہو، مطہر بھی اگر ہماری زبان پر آ جاتا ہے تو ہمارے پورے وجود کی تاریکی کو ڈھانپ لیتا ہے. لیکن یہ ضرور خیال رہنا چاہیے کہ اتنی تاریکی ہم نہ بڑھا لیں کہ وہ ہماری زبان سے اپنا نام ہی سلب کر لیں. وہ منزل نہ آ جائے، وہ منزل نہ آ جائے کہ ہم سے وہ اپنا ذکر سلب کر لیں. وہ منزل نہ آ جائے، یہ خیال رکھنا چاہیے. بہر قرآن مجید کی کوئی دو آیت نہیں ہے جس میں ایک سانس میں ملتے جلتے مضامین ہیں، مگر ہر مضمون میں ایک دو دس بیس سو ہزار پہلو ہیں جو ہماری نگاہوں سے، اور اس تنقید کے ساتھ اب صرف ترجمہ عرض کر دوں جو آج آیت میں نے پڑھی، کس قدر فکر انگیز آیت ہے. آیت کہتی ہے کہ یہ سورہ مبارکہ لقمان میں قرآن مجید کا 31 سورہ، ارشاد الہی ہے ولو انما فی الارض من شجرت اقلام والبحر یمدہ من بعدہ سبعۃ ابحر ما نفذت کلمات اللہ. اگر روئے زمین پر جتنے درخت ہیں سب قلم بن جائے، روئے زمین پر جتنے قلم، جتنے شجر ہیں سب قلم بن جائیں. آیت قرآنیہ، آیت قرآنیہ. ولو انما فی الارض من شجرۃ اقلام، روئے زمین پر جتنے شجر ہیں، جتنے درخت ہیں، جتنے پیڑ ہیں، وہ سب قلم بن جائیں. والبحر یمدہ من بعدہ سبعۃ ابحر، اور جتنے سمندر ہیں وہ سیاہی بن جائیں اور ان پہ 7 سمندر اور اضافہ کر دیا، یا 7 گنا سمندر اور اضافہ کر دیا، تب بھی ما نفذت کلمات اللہ، تب بھی اللہ کے کلمات ختم ہونے والے نہیں ہیں. آپ مضمون کی بات کر رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ دو آیتوں میں تکرار ہے، ایک جیسے مضامین ہیں. اللہ فرما رہا ہے ہمارے کلمات ختم ہونے والے نہیں ہیں. روئے زمین پر جتنے شجر ہیں وہ قلم بن جائیں، جتنے سمندر ہیں، جتنے دریائیں ہیں وہ سب سیاہی بن جائیں، اور ان میں 7 گنا اور سمندر اضافہ کر دیے جائیں، تب بھی کلمات خدا ختم نہیں ہو سکتے. ان اللہ عزیز حکیم، وہ خدا وہ ہے جو بے شک بڑی سلطنت رکھنے والا ہے، بڑی حکمت رکھنے والا ہے. یہ آیت خیر معمولی ہے، عظمت الہی کو سمجھنے کے لیے، اور عظمت فعل الہی، افعال الہی، فیضان ذات مقدس الہی کو سمجھنے کے لیے، فیض الہی. یہ معمولی موضوع نہیں ہے، وقت ختم ہو جاتا ہے، انشاءاللہ کل جاری رہے گا یہ موضوع. قرآن مجید میں یہی مضمون دوسری جگہ پہ بھی آ رہا ہے، لیکن بعین ہی یہی نہیں. اب وہ وقت نہیں ہے کہ اس میں فرق بیان کیا جائے کہ یہاں پر کیا بات کہی گئی، ان لفظوں میں کیوں کہی گئی، وہاں پہ کیا بات کہی گئی، ان لفظوں میں کیوں کہی گئی. سورہ مبارکہ کہف میں بھی ایک آیت جو اس سے ملتی جلتی آیت ہے، کلمات اللہ، ما نفذت کلمات اللہ، اللہ کے کلمات ختم ہونے والے نہیں. یہ کیا کلمات ہیں؟ باتیں. کلمات سے مراد باتیں، اللہ باتیں کرتا ہے. کلمات اللہ، جو کچھ بھی فعل الہی، سب کلمات اللہ. جو کچھ بھی کائنات میں ہے وہ سب کلمات اللہ، کلمات اللہ.
کوئی چھوٹا کلمہ ہے, کوئی بڑا کلمہ ہے, اس سے بڑا کلمہ ہے. صحرا کے ذرات, ہر ذرہ اپنی جگہ کلمۃ اللہ. سمندر کے قطرات, ہر قطرہ اپنی جگہ کلمۃ اللہ. جتنے درخت ہیں, ہر درخت کی ہر پتی, ہر کلی, ہر پھول کی ہر پنکھڑی, سب کلمات ہوگا. جو متنفس وجود ہیں, سانس لینے والے وجودات ہیں, ان کی ہر سانس کلمت اللہ. اگر ادھر سے کن نہ ہو تو ادھر سانس نہ آ سکتی ہے نہ جا سکتی. یہ کائنات ابھی نا تمام ہے شاید, کیا رہی ہے دما دم صدا کن فیکن. یہ کائنات ایک ہی آہنگ میں کن فیکن پر آگے بڑھ رہی ہے. اگر وہاں سلسلے کن فیکن رک جائے تو پوری کائنات ختم ہو جائے, نابود ہو جائے. وہی لمحہ نابودی کا لمحہ. یہ فلسفہ بطور صرف ریفرنس دے کر, پاسنگ ریفرنس دے کر آگے بڑھنا ہو. جو لوگ فلسفے کا ذوق رکھتے ہیں وہ لوگ مطالعہ کریں گے کہ تاریخ اسلام و مسلمین کے عظیم الشان فلسفی حضرت ملا صدرہ رحمت اللہ علیہ, محمد ابن ابراہیم شیرازی, ان کا برابر میں ذکر کرتا رہا ہوں, حوالہ دیتا رہا ہوں. انہوں نے جو تھیوری پیش کی ہے, تھیوری آف سبسٹینشیل موشن یا موومنٹ, نظریہ حرکت جوہریہ, اس کا دقت نظر سے مطالعہ کیجیے. اس میں یہ بات کھل کے سامنے آئے گی کہ فیض الہی کس طریقے سے مسلسل و مستمر ہے, بلا انقطاع. تصور نہیں کیا جا سکتا کہ کسی دو فیض کے درمیان خلا واقع ہو جائے. یہ ہم ہیں جو ایک بار کن کہیں اور دوبارہ کن کہیں تو دو کن کے درمیان ایک سکون ہوگا. یہ ہم ہیں کہ اگر ہم کوئی حرکت کریں تو دو حرکت کے درمیان ایک سکون ضرور ہوگا. یہ ہم ہیں کہ سکون کے بغیر حرکت کا تصور ممکن نہیں ہے. وہاں مدام حرکت ہے, مسلسل کن کی آہنگ کا آہنگ ہے, مسلسل زمزمہ کن جاری ہے. اگر یہ زمزمہ کن نہ ہو تو فیکون ختم ہو جائے. یہ سب کائنات جو ہے فیکون ہے, اس کے پیچھے کن ہے. اگر یہ کن ہو, کب سے کن ہے, کب تک رہے گا؟ ظاہر ہے کہ جب سے ذات باری تعالیٰ ہے تب سے کن ہے. جب تک ذات باری تعالیٰ رہے گی تب تک کن رہے گا. توجہ ہے. اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ یہ کائنات حادث نہیں ہے. کائنات حادث ہے, کائنات مخلوق ہے, کائنات حادث زمانی ہے. حدود زمانی کا انکار نہیں کیا جا سکتا, مگر فرق یہ ہے کہ وہ ذات متعال, وہ سبحانہ و تعالی, وہ بلند ہے, وہ پاک ہے, منزہ ہے, مقدس ہے. وہ ذات قدیم ہے, حرف کن کی بنا پر جو وجود میں آ رہا ہے وہ حادث ہے. مضمون مشکل ہے لیکن یاد رکھیں, ایک اہم بحث کو سمجھنے کے لیے اور سمجھانے کے لیے. وہ ذات واحد و احد و فرد و صمد و یکتا و یگانا, وہ قدیم ہے. اس ذات, وہ ذات ذات صمد ہے. ایک لفظ صمد اتنا حسین لفظ ہے قرآن مجید کا کہ اس کا ترجمہ ممکن نہیں. جتنے صفات جمالیہ اور صفات جلالیہ ہیں وہ سب ایک لفظ صمد میں سمائے. لغات القرآن کے نام پہ بہت سی کتابیں لکھی گئی ہیں.
کسی میں لفظ صمد کی وہ معنویت ابھر کے سامنے نہیں آتی. قرآن کی ڈکشنریاں بہت سے لوگوں نے لکھی ہیں, وہ ہم جیسوں نے لکھی ہیں جس کی جہاں تک پرواز ہو. ایک لفظ صمد میں تمام صفات جمال و جلال کو, وہ ذات صمدی ایسی ہے کہ وہ قدیم ہے, وہ حادث نہیں, اس میں تغیر نہیں ہے, حلول محل حوادث نہیں ہے. لیکن اس کی ذات گرامی جو کچھ خلق فرما رہے ہیں وہ مخلوق ہے, چاہے جتنی قدیم ہو ہے مخلوق. توجہ ہے, چاہے جتنی قدیم ہو ہے مخلوق, خالق نہیں ہے, خالق بس ایک ہے. چاہے مخلوق تب سے ہو جب سے ذات ازلی ہے. خالق خالق ہے, مخلوق مخلوق ہے. اول نور ہونے کے معنی یہ نہیں ہے کہ خالق ہے, مخلوق ہے. اول نور ہونے کا عقیدہ عقیدہ محض نہیں ہے, حقیقت ہے. اول ما خلق اللہ نوری, سب سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالی نے جو خلق کیا, یعنی پہلی جنبش لب مشیت. متصور ہے ذات باری تعالی, جب سے ہے تب سے اس کا فیضان, جب تک ذات باری تعالی رہے گی تب تک اس کا فیضان. اور ظاہر ہے کہ جب سے ہے اور جب تک, یہ بھی وہاں جا کر بے معنی تعبیر ہے, وہاں تو ہمیشگی ہے, ازلیت ہے, ابدیت ہے. ازلیت و ابدیت میں امتیاز ہمارے ذہن ناقص اور ہمارے ذہن مقید بے شرائط زمان و مکان کے لیے, چونکہ ہمارا ذہن قبل و بعد کے فصل میں گرفتار ہے. ہمارے لیے کچھ چیزیں قبل ہوتی ہیں, کچھ چیزیں بعد ہوتی ہیں. ہماری نسبت سے جب ہم قبل کا تصور کرتے ہیں تو ازل ہے, جب بعد کا تصور کرتے ہیں تو ابد ہے. وہاں ذات باری تعالی میں نہ قبل ہے نہ بعد. مضامین اس کا سمجھنا دشوار ہے, فلاسفہ نہیں سمجھ پائے اس لیے گمراہ ہو گئے. آپ فضائے مجلس میں بیٹھ کے اتنی آسانی سے سمجھ کے واہ واہ کرتے ہیں, سجدہ شکر ادا کیجئے کہ ایسا مکتب نصیب ہوا. اسرار کھلنے لگتے ہیں, ضمیر پاک ہونے لگتا ہے جب ان کے نام کی نسبت کی تاثیر ایسی ہے. ان کے وجود مقدس مبارک کی نورانیت کیا ہوگی, کیا تاثیر ہوگی, اور کیسے محروم قسمت وہ ہوں گے جو قریب رہ کر فیض نہ پا سکے.
کیسی محرومی سی محرومی ہے, اتنے قریب رہ کر توحید کا چراغ سینوں میں نہ جل سکا, آستینوں میں بت رکھا جاتا رہا, کیسی محرومی سی محرومی ہے. سکوت ہے جو صلاحیت رکھتے تھے, جو قصب فیض کرتے تھے, وہ سلمان فارسی ہو کر بھی سلمان محمدی ہو جاتا. آگئے سلمان اہل بیت میں, نور سے مس ہو گئی کیا خاک بھی. قربت کا فیضان وہ ہے اور نام کی نسبت کا فیضان ہے. میں نے کہیں عرض کیا تھا, اب یاد نہیں ہے کہ کہاں عرض کیا تھا, عرض کیا تھا کہ یہ جو نسبت ہوتی ہے ان کے ناموں میں, دنیا کی تمام نسبتیں, بڑا دقیق علمی مسئلہ ہے جو عرض کر رہا ہوں, نسبتیں عموماً اعتباری چیزیں ہیں. نسبتیں حقیقی و وجودی چیزیں نہیں ہیں, عینیت نہیں ہوتی, وجود نہیں, اعتبار ہوتا ہے. زمین ایک حقیقی وجود ہے, انسان ایک حقیقی وجود ہے. زمین اور انسان میں رشتہ کون سا ہے؟ ایک اعتباری رشتہ, وہ کوئی حقیقت نہیں. آج یہ زمین میں نے خرید لی میری ہے, کل میں نے بیچ دی دوسرے کی, میرے اور زمین کے درمیان کیا رشتہ ہے؟ واضح کی زمین پر ہر چیز کا قیاس کر, یہ ایک رشتہ ہے ملکیت. یہ ملکیت کیا ہے؟ ایک اعتبار, ایک نسبت ہے. ملکیت ایک نسبت ہے, یہ مالک ہے, یہ ان کی ملک ہے, یہ زمین ان کی ملک ہے, یہ اس کے مالک ہے. کیا چیز, کون سا رشتہ ہے ان کے درمیان؟ کوئی وجودی رشتہ ہے, کوئی عینی رشتہ ہے, کوئی خارجی رشتہ ہے. یہ زمین ان کی نہیں رہ جائے گی تو ان کے قد و قامت میں, وجود میں کوئی کمی آ جائے گی, یا ان سے اس زمین کی نسبت نہ ہوگی تو اس زمین کی کوئی کمی آ جائے گی. زمین اپنی جگہ ہے, وہ شخصیت اپنی جگہ ہے, دونوں میں ایک نسبت ہے, ایک رشتہ ہے. یہ ہے اعتباری, اس میں کوئی حد سے وجود نہیں ہے, کوئی حد سے وجود نہیں ہے. لیکن جو نسبتیں خدا و رسول و آل رسول سے قائم ہوتی ہیں ان میں ایک تکوینی اثر ہوتا ہے, خطابت نہیں ہے, یہ شاعری نہیں ہے, حقیقت ہے. سیوا کر کے دیکھیں, جب ہم فضائل معصومین نہیں پڑھتے کیوں؟ اس کی کئی وجہ, ایک تو یہ وجہ ہے کہ پڑھ ہی نہیں سکتے. ہمارے الفاظ میں وہ پاکیزگی نہیں ہے, ہمارے الفاظ میں وہ نورانیت نہیں ہے, ہمارے الفاظ میں وہ صلاحیت نہیں ہے. ہماری پرواز تخیل مادی فضا تک محدود ہے, اس ملکوتی فضا میں داخل نہیں ہو سکتے, اس جبروتی اور لاہوتی فضا میں داخل نہیں ہو سکتے. ہم انہیں سمجھ ہی نہیں سکتے تو مدح کیا کریں گے. دوسری بات یہ ہے کہ خود ان کے فضائل پہ پردہ ڈالا گیا,
کسی نے لطف کا پردہ ڈالا, کسی نے نفرت کا پردہ ڈالا, دشمنوں نے نفرت و عداوت و حسد و بغض کا پردہ ڈالا. خود محمد عربی نے اس لیے پردہ ڈالا, ارشاد پیغمبر ہے. آیت کا مضمون یاد ہے, ترجمہ آیت کا ترجمہ کیا ہے؟ آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ اگر روئے زمین کے تمام درخت قلم بن جائیں اور تمام سمندر سیاہی بن جائیں اور اس میں سات گنا سمندروں کا اور اضافہ ہو جائے تو بھی کلمات اللہ ختم نہیں ہو سکتے. اور ادھر ارشاد پیغمبر ہے, اے علی اگر ساری دنیا کے درخت قلم بن جائیں, اگر تمام سمندر سیاہی بن جائیں اور تمام جن و ملائک لکھنے والے بن جائیں تب بھی تیرے فضائل کا احساس نہیں ہو سکتا. لوگ سند پوچھتے ہیں, حضرت ابن عباس راوی ہیں, حضرت ابن عباس راوی یہ ان کے الفاظ ہیں. خود حضرت ابن عباس نے فرمایا, رسول اللہ نے فرمایا اور میں نے سنا کہ اے علی اگر روئے زمین کے تمام درخت قلم بن جائیں, تمام سمندر سیاہی بن جائیں, تمام جن و ملائک لکھنے والے انس و جن لکھنے والے ہو جائیں تو بھی تیرے فضائل کا احساس نہیں ہو سکتا. اور دوسرے مقام پر ارشاد فرمایا, علی میں تیرے فضائل اس لیے نہیں بیان کرتا کہ تیرے قدموں کے نیچے سے اتنی خاک اٹھائیں گے کہ چشمے پھوٹ پڑیں گے. کسی اور جگہ ارشاد فرمایا, علی میں تیرے فضائل اس لیے نہیں بیان کرتا کہ ہماری امت میں وہی فتنہ پیدا نہ ہو جائے جو عیسیٰ کے بارے میں پیدا ہو گیا. عیسیٰ تو صحرا میں ایک پتھر پہ پیدا ہوئے تھے تب ان کو فرزند خدا کہا جانے لگا, کہ ہم بیان کر نہیں سکتے. دوسرے یہ کہ حضور نے بیان نہیں کیا, پردے ڈالے. جو کچھ حضور نے بیان کیا اس میں دشمنوں نے پردے ڈال دیے. بیان کریں تو کیا کریں, بیان نہ کرنے میں جب یہ حال ہے کہ لوگ نوشہری بنے جا رہے ہیں, ہم بیان کریں گے تو کیا ہوگا؟ دیکھیے ہمارا شرف یہ ہے کہ ہم اہل توحید ہیں, ہمارا شرف یہ ہے کہ ہم شیعہ اتنا عشری ہیں. نصیری ہونا شرف کی بات نہیں, نصیری کافر ہیں, نصیری مشرک ہیں. آپ حضرات نصیریوں کے دین و مذہب و اصول و فروع و فقہ و شریعت و اخلاق و فرنگ و ثقافت پہ تحقیق نہیں کی ہے, اس طالب علم نے تحقیق کی ہے. جہاں اس وقت نصیریوں کا معاشرہ ہے وہاں جا کر میں نے ان کے علماء سے, ان کے شیوخ سے, ان کے بزرگوں سے, ان کے عوام سے, ان کے خواص سے مل کر ان کی کتابیں پڑھ کر تحقیق کی. گمراہ
شیطان نے انہیں گمراہ کر رکھا ہے, ان کے عقائد فاسد ہیں, ان کے عقائد فاسد ہیں, ان کی ڈسپلن فاسد ہے. ان سے آپ اپنی نسبت نہ قائم کریں, ان کو آپ اپنی تحریروں میں شاعری میں نہ سراہیں, ایسا نہ کریں. آپ کو میں بتاتا ہوں, نوشہری ایک طرف کہتے ہیں علی رب ہیں, دوسری طرف عبد الرحمن ابن ملجم کی پرستش کرتے ہیں. شیطان جب گمراہ کرتا ہے تو اس طرح گمراہ کرتا ہے. دلیل کیا ہے؟ وہی دلیل, اسی قسم کی دلیلیں جیسے آپ کے پڑوسی ملک میں بت پرستوں کی دلیلیں ہیں, جہاں شیو شنکر مہیش سب کی پوجا ہوتی ہے, جہاں ایک طرف شیو جی کی پوجا ہوتی ہے وہیں دوسری طرف کالی دیوی کی پوجا ہوتی ہے, جہاں سرسوتی کی پوجا ہوتی ہے جہاں لکشمی کی پوجا ہوتی ہے, جہاں ایک طرف رام کی پوجا ہوتی ہے دوسری طرف ملک کے دوسرے گوشے میں رامن کی پوجا ہوتی ہے, اس طرح کا ان کا عقیدہ ہے. دلیل ان کی صرف یہ منطق ہے, کہتے ہیں علی رب ہے, رب, اور رب کو جو قتل کرتے ہیں وہ کوئی معمولی ہوگا, وہ بھی تو غیر معمولی ہوگا نا, اس لیے اس کی پرستش کرنی چاہیے. یہ ان کا عقیدہ ہے, یہ ان کا عقیدہ. آپ جہالت میں, نادانی میں, بے خبری میں ایک غلط عقیدے کو پروموٹ کر رہے ہیں. نوسیریت باطل ہے. ہمارا شرف ہے کہ ہم اہل توحید ہیں, ہمارا شرف ہے کہ ہمارے ہاتھوں میں دامن ختم نبوت ہے, ہمارے لیے شرف ہے کہ ہم صراط مستقیم ولایت علی پہ قائم ہیں. علی ولایت بہت عظیم ہے. ولایت اہم ہے, علی کی ولایت اتنی اہم ہے کہ اس ولایت کے حصار میں توحید باقی ہے. اس ولایت کے حصار میں ختم نبوت باقی ہے. علی کی ولایت, اہل ولایت ہونا فخر کی بات ہے. اہل ولایت, بارہ گفتگو تمام کر رہا ہوں, باقی بحثیں رہ گئی انشاءاللہ, وقت ختم ہو چکا, میری آواز بھی ساتھ چھوڑ رہی ہے. ہم نے جس طرح ابھی آپ کے سامنے عرض کیا کہ ہم فضائل پڑھ نہیں سکتے, تین وجہ. اولاً یہ کہ پڑھ نہیں سکتے, دوسرے یہ کہ خود جن کے فضائل تھے انہوں نے اپنے فضائل پہ پردے ڈالے بخاطر توحید, بخاطر عجز بندگی, اور تیسرے جو کچھ ان کے ظاہر ہو سکے فضائل اس پہ دشمنوں نے پردے ڈالے. بالکل اسی طرح ہم گریے کا حق بھی نہیں ادا کر سکتے. ہم عزاداری کا حق ادا نہیں کر سکتے. ہماری عمریں کوتاہ ہیں, غم حسین بہت بڑا ہے, بہت عظیم ہے. اکثر کہتا ہوں کہ ہمیں اس لیے رونا چاہیے اور ہم اس لیے روتے رہیں گے, اور ہم کیا, زمین تا عرش علا اور خود عرش اعظم الہی روتا ہے حسین کی مظلومیت کے لیے. کیوں روتا ہے؟ اولاً حسین کی شہادت بہت المناک, المناک ہے, اور دوسرے اس لیے کہ حسین علیہ السلام پر جن کو رونے کا حق تھا انہیں رونے نہیں دیا گیا. اور پھر عرض کروں گا ان پر بھی زینب نہیں رو سکی, اس لیے نہیں رو سکی جناب زینب کہ ان پر بھی تین پابندیاں تھیں. جیسے میں نے فضائل میں عرض کیا, تین وجہ ہیں کہ ہم فضائل کا حق ادا نہیں کر سکتے. جناب بی بی زینب نہیں رو سکتی تھی, گریا نہیں کر سکتی تھی. ایک اس لیے کہ حسین نے رخصت آخر میں وصیت کی تھی, بہن زینب مجھ پہ گریا نہ کرنا, بہن
میری شہادت کے بعد چہرے پہ تماشے نہ لگانا, گریبان چاک نہ کرنا, ایک حسین کی وصیت, دوسرے دشمنوں کے نیزے تھے. اگر زینب کی آنکھوں میں آنسو بھی آتا تھا تو دشمن نیزوں سے رونے پہ پابندی لگاتے تھے. تیسرے اگر زینب رونا بھی چاہتی تو زینب کو خیال آتا تھا کہ اگر میں بڑی ہو کے روؤں گی تو یہ چھوٹی بچی کا کیا. اس بنا پہ زینب رو نہیں سکتی. کربلا سے کوفے, کوفے سے شام تک کا سفر زینب جی بھر کے رو نہیں سکتی. بی بی جناب زینب میں اور بی بی جناب فاطمہ زہرا میں ایک فرق ہے. ہم ثانیہ زہرا کہتے ہیں نا, جناب فاطمہ زہرا اپنے بابا پہ بہت گریا کرتی تھی. منافقین دشمن حاسدین آئے, آپ کی سنی ہوئی روایت ہے, جناب امیر سے کہا کہ آپ بی بی سے کہہ دیں کہ یا دن کو گریا کر لیا کریں یا رات کو گریا کر لیا کریں. بی بی کے گریے سے ہماری زندگی میں خلل واقع ہوتا ہے. جناب سیدہ کے لیے حضرت امیر المومنین نے ایک جگہ مخصوص کر دی جہاں جا کر بی بی کے لیے گریا کر لیا کرتی تھی. ارے جناب زینب کے لیے کوئی جگہ مخصوص نہیں. زینب, ام کلثوم, رباب, لیلا, یہ کوئی بی بی جی بھر کے نہیں رو سکی. جبکہ رونے کے مواقع کتنے تھے سن سکیں گے؟ کاش میں پڑھ سکوں, آج تک میں نے یہ منظر پڑھا نہیں. آج پہلی بار پڑھ رہا ہوں, سن لیجیے گا پھر گریا کرتے رہیے گا. آپ نے عاشورا کو سنا ہوگا, آپ نے نو محرم کو سنا ہوگا. سرکار سید الشہداء نے ایک خیمہ مخصوص کیا تھا جسے فستاد آج تک موجود ہے. اس خیمے میں تمام شہداء کے لاشیں لا کے رکھ رہے تھے. سن لیجیے, تمام شہداء کے لاشیں لا کے رکھ رہے تھے. یہ خیمہ کوئی بہت دور نہیں تھا, یہ بیویوں کا خیمہ ہے. وہ سامنے دوسرا خیمہ ہے. جب تک حسین زندہ رہے ایک شہید کے علاوہ کسی کا سر جدا کرنے کی اجازت حسین نے کسی کو نہ دی. حسین کے جیتے جی کسی شہید کا سر قلم نہ ہوا. توجہ ہے, یعنی جتنے تھے وہ سر و گردن کے ساتھ پورے جسم کے ساتھ اس خیمے میں تھے. جب حسین قتل ہو گئے, اب تصور کرنا در خیمہ پہ بیویاں کھڑی ہیں, سپاہی آتے ہیں, فوجی آتے ہیں اور اس خیمے میں جاتے ہیں اور ہر نکلنے والا ایک سار اپنے ہاتھ میں لے کے جا رہا ہے. بیویاں دیکھ رہی ہیں, بیویوں کی آنکھوں کے سامنے سر قلم کیے جا رہے ہیں, سر لے کر جا رہے ہیں اس کیا. بیویاں رو نہیں سکتی, بیویاں ماتم نہیں کر سکتی. عبادت عذاب قبول فرما. پروردگار
فرقہ اسلامیہ کو تہذیب آل محمد کے سانچے میں ڈھال دے. معبود ہمارے سینوں میں چراغ توحید روشن رہے. پروردگار ہمارے ہاتھوں میں دامن ختم نبوت رہے. پروردگار ہمارے قدم ہمیشہ صراط مستقیم ولایت آل محمد پر گامزن رہے. پروردگار اپنے ولی آخر کو اذن ظہور عطا فرمائے اور ان کے ہاتھوں سے اپنی رحمت و عدالت کا پرچم پھیلانے.